अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लाम आबाद टाइम के प्रोग्राम में मैं हूं आपका मेजबान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लाम आबाद टाइम के प्रोग्राम में मौजूदा सियासी सूरत हाल पे बात करेंगे और साल का इख्तिताम होने जा रहा है जी। और साल 2025 के अंदर कुछ अहम मामलात हुए और खासतौर पर अगर बात की जाए तो 26वीं और 27वीं तरमीम भी हमें नजर आई। सूरत हाल कुछ यूं है कि अपोजिशन परेशान और हुकूमत खुश रही इस साल 2025 में। आगे क्या होगा? 27वीं तरमीम के बाद 28वीं तरमीम भी आने वाली है। 28वीं तरमीम में क्या होने जा रहा है? सिंध में इस वक्त सबसे बड़ी अपोजिशन जमात जो है वो बतौर पीएमएलएन फंक्शनल और जीडीए के तौर पे जमात मौजूद है। अब उसका क्या किरदार है, सिंध के मामला क्या हल है, अपोजिशन खामोश है या एक्टिव है, इस सारी सूरत हाल पे गुफ्तगू करेंगे। सायरा बानो साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जीडीए की सीनियर रहनुमा है, पीएमएलएन फंक्शन की सीनियर रहनुमा है और साबिक एमएनए भी है। मैम, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेरान टीवी को। सबसे पहले क्योंकि जैसे प्रोग्राम के इंट्रो में मैंने जिक्र किया कि अपोजिशन तो आप जीडीए मौजूद है और पीर पगारा साहब फंक्शनल लीग के तौर पे भी वजीरिया के तौर पे मौजूद हैं, लेकिन वो खास एक्टिव नजर नहीं आ रही। क्या वजह है? खुश है अपोजिशन हुकूमती इकदाम से, बिल्कुल पीपल्स पार्टी के इकदाम से? अस्सलाम वालेकुम मुदस्सिर साहब, आपने इंट्रो में कहा कि इस साल का आपने एक वो पेश किया कि अपोजिशन परेशान रही और हुकूमत खुश रही जी। हुकूमत की खुशी पता नहीं आपको कहाँ से दिखी। हुकूमत के जो चेहरे पे मुस्कुराहट है या वो खुशी है वो फेक है, क्योंकि वो ऐसे ऐसे काम कर चुके हैं। वो कहते हैं जमहूरियत के ताबूतों में वो जो कील ठोके हैं उन्होंने आखिरी, वो खुश नहीं है, वो खुश होने की मैंने इसलिए कहा कि उन्होंने जो जो तरामीम लेके आए, जो जो चीजें लेके आए वो पूरी होगी तो शायद उन्होंने एक्टिविटी जो की वो पूरी होगी तो खुश होंगे। देखिए, कोई भी सियासतदान जिस किस्म की तरमीम आई है, वो कोई भी सियासतदान, आप भले अताई सियासतदान कह लें या कुछ भी कह लें, वो इन तरमीम के हक में नहीं था। बाकी रही अपोजिशन, तो आपने पहले वो कहते ना गुजरे हुए दौर में अल्फाज किसी के सुने हुए कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम इस गुनाह में शामिल नहीं थे। तो हम तो खुश हैं कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम इन तमाम गुनाहों में हिस्सेदार नहीं थे, जो बाद में तारीख में लिखा जाएगा कि कहाँ कहाँ गलतियां हुई और कहाँ कहाँ किन लोगों ने मिल के इस जमहूरियत का गला घोंटा। तो शुक्र है हम लोग उसमें नहीं है। लेकिन ये वाली थोड़ी कुछ हल्के कहते हैं कि अगर फंक्शनल लीग या पीर पगारा साहब पार्लियामेंट के अंदर होते तो वो शायद इन तरामीम के लिए हामी भरते। नहीं जी, मैं आपकी जी बोला उस पे कि हम असेंबली में होते। तो अभी आपने जो सवाल पूछा अपोजिशन का, देखे हमें तो वो कहते हैं ना कि किसी की ख्वाहिश पे हम सब लोगों को, हमारी मुस्लिम लीग फंक्शनल और जो एक इत्तेहाद हुआ जीडीए, उसको असेंबलियों से बाहर रखा गया। पीर साहब ने इलेक्शन 8 फरवरी के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें बहुत ज्यादा तफसील से ये तमाम इस अमल को बताया गया कि किस तरीके से क्या ऑफर हुई और उसको ठुकराने की सूरत में क्या उसके नताइज थे जो हम लोग भुगत रहे। और इस वक्त अपोजिशन में अपने आप को इलेक्शन से पहले ऑफर हुई थी, इलेक्शन से पहले ऑफर थी, क्या थी ऑफर? हुकूमत में आने की ऑफर थी। जी, पीर साहब ने जो हमें अपने वो कहते हैं ना कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि जी कोई आए थे, पैगंबर आए थे और उन्होंने कहा था कि इस जीडीए को खत्म किया जाए और फिर उसके बाद आपके जो कहते हैं ना कि मुस्लिम लीग फंक्शन के आगे सीट्स का नंबर लिखा हुआ है, अदरवाइज 0 है। तो पीर साहब का ये बयान है कि नहीं, मैं दोस्तों को धोखा नहीं दे सकता कि ज़ाहिर जो एक 2018 में मतलब इत्तेहाद बना, मुस्लिम लीग फंक्शनल होती तो सीटें मिल जाती, जीडीए थी तो सीटें नहीं मिली। जीडीए तो सीटें नहीं है। और फिर उसके बाद उनका जो बयान, जो मैं अक्सर अपने प्रोग्राम में बताती रहती हूँ, कहती रहती हूँ कि जो 2 सीट्स आई पीर साहब ने वो भी वापस कर दी और उन्होंने नाम लिया कि ये मैं फौज को वापस करता हूँ, सरदारी साहब नाराज ना हो जाए तो मैं वापस करता हूँ। तो इस वक्त तो अपोजिशन इस सिंध में हम लोग ही है कि हमने इस हुकूमत को तस्लीम ही नहीं किया और हमारे जो मेंबरान है उन्होंने जाके हल्फ ही नहीं लिया। वो आपने कहा ना पैगाम लेके आए थे, हुकूमती शख्सियात पैगाम लेके आई थी या एस्टेब्लिशमेंट की शख्सियात पैगाम लेके आई थी? आप चला लेंगे प्रोग्राम अपना? कोशिश करेंगे, आप बताएं। पलक संवारेंगे, कुछ इसको क्या कंट्रोलिंग करेंगे और वो करेंगे। तो देखिए, हुकूमती अरकान जो आपने अभी इस देखा, वो तो शायद अपनी मर्जी से सांस ले रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। इन हुकूमत वालों का क्या, जैसे अगर हुकूमत शहबाज शरीफ साहब को बनाया
اور اگر حکومت والے پیغام لے کر آتے اور ان کی منشا ہوتی تو وہ شاید یہاں پر 2-3 سیٹس وہ بھی جیت جاتے اور کچھ نہیں تو بشیر میمن صاحب کو تو لے ہی آتے ہیں ایوان میں، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. تو اس سے سمجھیے کہ وہ حکومتی ارکان نہیں تھے، وہ ایک پاور کوریڈور جہاں پر پاور کا وہ جو کہتے ہیں نا طاقت کا سرچشمہ جہاں پر وہ سب دیکھتے ہیں وہیں سے لوگ آئے تھے. اچھا ٹھیک. اچھا واپس چلتے ہیں ٹاپک کی طرف، کیونکہ میں نے پہلے شروع میں یہی سوال کیا تھا کہ اپوزیشن ٹھیک ہے موجود ہے، جی ڈی اے کے طور پہ موجود ہے، لیکن وہ احتجاج جیسے مثال کے طور پہ کناز پہ احتجاج ہوا تو وکلا کا احتجاج تھا، اس میں آپ جی ڈی اے کی جماعت بھی موجود تھی، دیگر قوم پرستیں موجود تھی، لیکن بطور اپوزیشن کوئی بڑا احتجاج اس طرح جیسے کناز پہ ہوا تھا اپنے حقوق کے اوپر نظر نہیں آیا، کیا وجہ تھی؟ مدثر صاحب یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جواب دیتی ہوں. ایک تو دیکھیے ہم کوئی اسمبلی میں نہیں ہے، وہاں پر جو بلز آتے ہیں، پالیسیز ہوتی ہیں، جو چیزیں وہ ہوتی ہیں وہ ہمیں آپ کی زبانی پتہ چلتی ہیں، جو وہ چیزیں آپ بتاتے ہیں جو ہمارے میڈیا کے ذریعے پتہ چلتی ہے، پھر اس کے بعد اس ایکشن کا ری ایکشن آتا ہے. دوسرا آپ نے کینال کا جو معاملہ کیے وہ تو ایک دکھتی رگ ہے، اس کے اوپر سب سے پہلے آپ تھوڑا ذرا یوٹیوب گوگل سے سرچ کریں کہ جو جہاں پر پہلے جلسے جو ہوئے تھے وہ ہماری جی ڈی اے نے کیے تھے، ہماری مسلم لیگ فنکشن نے کیے تھے، اور ہم لوگوں نے بیداری مہم شروع کی تھی. پیر صدر الدین شاہ ہمارے جو یونس آئی ہیں ان کا عمر کوٹ میں جلسہ ہوا، پھر اس کے بعد ملیم کی طرف جلسہ ہوا، پھر آگے اس طرف ہوئے. وہ بیداری مہم ہم نے شروع کی تھی. اس کے بعد میں اپنے آپ کو اپنی رائے اور اپنا تجزیہ بتا رہی ہوں، پارٹی کا نہیں بتا رہی. اس کے بعد خدا جانے کیا ہوا کہ اس احتجاج کو کیسے ہائی جیک کر لیا گیا، اور وہ چیز سمجھ نہیں آئی کیونکہ ایک طرف سے تو پیپلز وہ پارٹی احتجاج تو کامیاب ہو گیا تھا نا، کناز کا احتجاج تو کامیاب ہوا تھا، تو ہائی جیک کیسے ہوا؟ ہائی جیک سے مراد کے وہ ایک بیداری مہم ہم نے شروع کی اور پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں سارا کچھ ہو گیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ معاملہ صحیح ہو گیا؟ آپ کے پاس ویڈیوز نہیں، وہاں پر کام شروع ہو چکے ہیں، وہاں پر جو آپ سمجھ لیں کہ کتنے، یہ تو ان تمام چیزوں سے پہلے یہ ہی آپ ایک خبر بتا رہی ہیں، آپ کے مطابق کناز پہ کام چل رہا ہے، آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ دیکھیے آپ سید زین شاہ کی ویڈیو دیکھ لیجئے، وہ وہاں پر گئے اور اس سے پہلے کتنے ہزار ایکڑ زمین، سوری میں تھوڑا وہ کہتے ہیں نا کہ حالات اور واقعات ایسے ہیں کہ تھوڑا یادداشت پر اثر پڑے. میں آپ کو اپنا پروگرام کا لنک شیئر کر دوں گی جس میں نے پورے باقاعدہ بتایا ہے کہ یہ اتنے ایکڑ زمین جس کو سیراب کیا جا چکا ہے، تو یہ کون کس کو بے وقوف بنا رہے. ٹھیک ہے وقتی طور پر سیلاب کے پانی سے ہوا ہے، سندھ کے پانی سے نہیں، سیلاب آیا تھا اس کے پانی سے ہوئی ہیں آباد، اگر آپ اس زمین کا ذکر کر رہی ہیں. وہ کیا 2022 کا سیلاب تھا یا کون سا سیلاب تھا؟ یہ جو ابھی ریسنٹلی کہہ رہے تھے نا پنجاب میں راوی کا سیلاب آیا، پانی کا بہاؤ آیا، وہ کہتے ہیں اس کے سیلاب میں اوور فلو ہو گیا تھا پانی. تو خدا کیجئے وہ تو میدانی دریاؤں کا معاملہ تھا، وہ تو سندھ کی طرف وہ سیلاب آیا ہی نہیں. اور میں تو بہت حیران ہوں آپ کی بات سن کے کہ ہمارے ملک میں اس سیلابی پانی کو ریسٹور کر کے میں نہیں کہہ رہا ہوں، ماہرین کہہ رہے ہیں، پنجاب کے ماہرین کہہ رہے ہیں، جو پنجاب کے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں. چلو پنجاب کے ماہرین کو بولیں کہ وہ صرف پروگرام میں آ کے یہ ٹویٹ کرنے سے یا وہ ایک بیان دینے سے نہیں ہوتا، آن گراؤنڈ آئے اور آ کے آپ ہمیں عوام کو اور ساری چیزیں وہ بتائیں. لیکن آپ کے مطابق کنال چل رہے ہیں، کنالوں پہ کام ہو رہا ہے، آپ کے مطابق یہ کہہ سکتے ہیں؟ جی بالکل. وہاں پر کتنے ایکڑ زمین آباد بھی ہو چکی ہے، کتنے ایکڑ یعنی کہ چند سو نہیں، اس سے زیادہ زمین آباد ہو چکی ہے. اگر ان کو مطلب مجھے غلط ثابت کرنا ہے یا اپنے آپ کو سچ ثابت کرنا ہے تو چلیے وہاں پر اس جگہ پر جا کر آپ بھی چلیں، ہم بھی چلیں، پروگرام کر لیتے. لیکن یہ ایسے خام خواہ میں وہ بتانا، کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ تو ہونا ہی ہے. ہاں بلکہ مجھے تو کسی نے کہا، میں کہیں تھی تو انہوں نے ایک جو کہ میں نے سائن سے بھی جا کے کوئی بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بیٹا یہ جتنے بھی لوگ احتجاج میں بیٹھے ہیں تم لوگ سیدھے ہو، الٹے لٹکو، کچھ بھی کرو، یہ جو کینال بنیں گے تو بنیں گے. بات کینال کی نہیں ہے، بات گرین انیشیٹو پاکستان کی ہے. ہماری آباد زمینوں کو غیر آباد کر کے اس صحرا کو گلستان کرنے کی بات ہے. تو جس کو وہاں پر بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں گے. ادھر سے زیادہ وقت ہوا ہے بریک کا، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد 12
वेलकम बैक नाज़रीन गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और जीडी की सीनियर रहनुमा सायरा बानो साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक मेंबर कौमी असेंबली भी हैं और बड़ी अच्छी गुफ्तगू करी, बड़ी खबर भी दी है उन्होंने जी। किनाल चल रहे हैं और किनाल के हवाले से एहतजाज खत्म हुआ था और कहा गया था कि किनाल नहीं चलेंगे। सायरा साहब इसी को कंटिन्यू करेंगे। आप पीर साहब की बात कर रही थी कि उन्होंने कहा कि किनाल बन रहेंगे, लाजमी बनेंगे, मतलब पीर साहब इस चीज पे ज़हनी तौर पे मुतमिन है कि किनाल बनेंगे। नहीं, ज़हनी तौर पे मुतमईन की बात नहीं, आपने कहा चल रहे हैं और बन रहे हैं में फर्क है मुदस्सिर साहब। अच्छा। बन रहे हैं, जो आपने देखा होगा कि वजीर आला पंजाब के साथ जाके उस वक्त के हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, अभी वो फील्ड मार्शल नहीं बने थे या CDF नहीं बने थे, उन्होंने जाके इफ्तिताह भी किया था वहां पर। और फिर आपने पंजाब के कुछ, मैं आप क्या बोलूं, मैं साफ ही नहीं कहना चाहती उनको, उन लोगों के बयान भी आपने सुने होंगे किस तरीके से उन्होंने तासुब को हवा देने की कोशिश की और जिस तरीके से बयानात आए उनके लोगों के, वो एक तो यहाँ पर सिंध के लोगों की दिल आजारी भी हुई, तारीख को मस्त करने की कोशिश की उन्होंने। तो ये जब इफ्तिताह हो गया, आपके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साथ थे, CM वहां पर करके, फिर उसके बाद दरिया पर हो गया कि कौन है जो दरिया को दरिया सिंध कहते हैं, ये अब्बासीन है, और एक नई बहस शुरू हो गई थी। तो वो पीर साहब मुतमईन नहीं है, हमें पता है कि ये प्रोजेक्ट जिनका है वो बाय हुक एंड क्रुक ये होगा। अच्छा। तो अब हम तो एहतजाज करेंगे और कर रहे हैं, और हमारा जो स्टैंड है वो वही है कि यहाँ पर आबादगारों के पास पानी नहीं है। पिछले साल मैं वहां पर थी और जिस तरीके से पानी के लिए मिन्नतें की हैं, मैं आपको बता नहीं सकती कि किस तरीके से सारा कुछ। लेकिन मैं थोड़ा सा पीछे चलूं क्योंकि आपने बड़ा अहम मामला छेड़ा है, थोड़ा सा पीछे चलो। फिनांस पे तो इजलास हुए, बिलावल साहब गए, मुलाकातें हुई और फिर ऐलान हुआ, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई कि किनाल का मनसूबा अब दोबारा नहीं उठेगा। तो वो क्या था? देखिए, जिस वक्त एक इस पे एक वो कहते हैं ना कि असूली तौर पर जो साइन हुए हैं वो प्रेसिडेंट हाउस से हुए। अच्छा। और जिस पार्टी को, मतलब जिस पार्टी के वो नाम पर वो प्रेसिडेंट थे, उनके चेयरमैन को पता ही नहीं था कि ये सब कुछ हुआ ही नहीं हुआ। फिर आप देख लें कि मुराद अली शाह साहब हो गए या बाकी 2-3 और लोग, पहले तो वो केनाल को, इस चीज को मान ही नहीं रहे थे। उसके बाद आपने देखा पीपल्स पार्टी के बयान। अब आप मुझे बताया कि जो पहले नहीं माना वो सही था, ये जो बाद में आपने उस हक में इकट्ठे हो गए थे वो सही था, ये कुछ नहीं समझ आ रही। तो ये सब चीजें चलती रहेंगी। लेकिन वो तो पीपल्स पार्टी तो बरसर इख्तियार थी कि सूबे में, वुकला पीछे क्यों हटे? वो भी मुतमिन हो गए थे, वो भी मतलब के उनमें भी शक व शुबात थे, आपको नजर आ रहे हैं। वो एक शख्स था ना, वो किसी ने शर्त लगाई है, वो क्या कहते हैं, मगरमच्छ से भरा तालाब था। अच्छा। कि जब जो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता होगा, लतीफा है, हाँ। तो वो इस तालाब को पार करके उधर जाएगा और इनाम भी था उस पर $10,000 का। अच्छा। देखा लोगों ने कि एक आदमी छलांग लगा दी और बड़ी मुश्किल से वहां पर पहुंचा, तो लोगों ने बड़ी मतलब खूब उसकी मतलब ना पजीराई हुई। किसी को बाकी सब चीजें छोड़ो, बताओ मुझे धक्का किसने दिया था? अच्छा। तो पहले आपने सोचे धक्का किसने दिया था, तो वहां पर तो बाकायदा बात फिर अब हो जाए कि हमारे बुकला भाई हैं, जाहिर है एक उनका क्या कहते हैं, तहरीक पाकिस्तान में भी जाहिर किरदार था जो हम देखते हैं और सारा कुछ चीजें। और क्या कहूं मैं। अच्छा, मतलब आप कह रही है कि वो जबरदस्ती तहरीक में शामिल हुए, उनकी खास इंटेंशन नहीं थी? नहीं, ऐसे भी नहीं कह रही मैं, मतलब आपको मैं समझा नहीं पा रही। हाँ, लतीफे से तो मैं यही समझाऊं, आपने जो लतीफा सुनाया उससे तो मैं यही समझाऊं कि यही मतलब है। नहीं, वो तो जबरदस्ती नहीं, मतलब मैं आपको सब समझा नहीं पा रही आपको। चले आगे चलते हैं। ये बताइएगा कि इस वक्त मौजूदा वक्त में सिंध के कौन से ऐसे इश्यूज हैं जो आप समझती हैं कि अपोजिशन को उठाने चाहिए और उस पे हल के लिए कोई काम करना चाहिए? सबसे पहले तो ये देखिए, यहाँ सिंध पे क्या पानी पे बात होगी, जो पानी की गैर मुनसिफाना तकसीम है कि जो यहाँ पर जमीनें वो हो रही हैं। फिर दूसरी सबसे बड़ी बात, आप ही के प्रोग्राम के तवस्सुत से आप ही बता दीजिए उनको कि भाई ये जो वो कहते हैं ना कि हम लोग तेल पर है, सिंधी में कहें तो पुछड़ी पे है। तो यहाँ पर उन दरियाओं का पानी, ये बहस भी चली थी कि दरियाओं का पानी, सैलाब का पानी, बारिश का पानी, ये समंदर में जाके जाया होता है।
ان کو قانونی قدرت نہیں پتا کہ وہاں پر سمندر میں اتنا پانی، دریا اور سمندر ملتے ہیں. آپ یہ بدین ٹھٹا میرپور خاص کی زمینیں دیکھیں، ہزاروں ایکڑ زمینیں نگل چکی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کل کے جو جن کی اوتاقیں چلتی ہوتی تھی آج وہ 2 وقت کی روٹی کے محتاج ہیں، کہ اس لیے کہ ان کی زمینیں وہ نکل گئیں. پھر دوسرا یہاں پر ہیلتھ کا جو ایشو ہے وہ نو ڈاؤٹ کہ ہمارے یہاں SIUT ہے، گمبٹ ہے، NICVD ہے، وہ اپنے اس طور پہ بہت اچھا کام یہ وہ کر رہے ہیں. لیکن دیکھیے وہ ایک اپریشیٹ کر رہی ہیں آپ، جیسے تعریف کر رہی ہیں صحت کے، ہاسپٹل ہے. آپ جی تعریف کر رہی ہیں صحت کے شعبے کی. میں نے 4 ہاسپٹلس کا نام لیا، صحت کے شعبے پر تو میں آئی نہیں. اچھا ہاسپٹل تو یہ اسی جو کے اندر ہے نا، انڈر میں ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر میں ہے نا. دیکھیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں 4 صرف اس وقت ہاسپٹل کی بات کر رہی ہوں، کہ یہ جو SIUT ہے جو ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی مطلب میں وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ان کے لیے تو وہ روا دعا کرتا ہے یہاں پر لوگوں کا. یہ میں 4 ہاسپٹلس کو الگ کر کے پھر میں آپ کو بتا رہی ہوں ٹھیک ہے کہ یہ جو کام کر رہے ہیں دل کے اس میں اور گمبٹ میں یہ جو ہوتا ہے، اور جو SIUT میں ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے اور لیور وغیرہ کا اس میں، ان کو میں تعلقہ ہاسپٹل جو ہو گئے اور جو ساری چیزیں بنی ہوئی ہیں ان کے حالات بہت خراب ہیں. مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہاں پر بجٹ کا پیسہ، میں اپنے علاقے کا آپ کو بتاؤں گی نا کہ ٹنڈو آدم کا آپ دیکھ لیں، شہداد پور کا سمس ہاسپٹل دیکھ لیں، وہ لگ رہا ہے کہ جیسے آپ کسی بھوت بنگلہ کسی سندھ حکومت تو جگہ. کہتی ہے جی ہم نے ٹرانسپورٹ بڑی سنہری بنا دی، صحت اتنا اچھا بنا دیا کہ پنجاب کے لوگ علاج کروانے آتے ہیں، اور دیگر سڑکیں ایسی زبردست بنا دی ہیں شاید پورے پاکستان میں کہیں نہیں بنتی ہوں گی. آپ کو نظر نہیں آتی جو سندھ حکومت کہہ رہا ہے؟ کون سی سڑکیں؟ ہاں ٹھیک ہے، مطلب آپ ہر وقت تنقید بھی نہیں کرنی چاہیے. وہ جو سوشل میڈیا پہ غلغلہ اٹھتا ہے وہ کراچی کا اٹھتا ہے، اس شہر کا اٹھتا ہے. اس پہ تو دیکھیں میں وہ کہتی ہوں نا کہ 50-50 ہوں. 50-50 ایسے کہ جو تنقید کرتے ہیں انہوں نے بھی شہر کو برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. میں MQM اور جماعت اسلامی کی بات کر رہی ہوں. میں آ جاتی ہوں کہ جہاں پر میں اپنے حلقے کی میں آپ کو بات بتا رہی ہوں، وہاں پر صحت اور تعلیم کے نظام کی بات کر رہی ہوں. صرف ضلع سانگڑ میں 460 سکول بند ہیں، اور جو سکول ہیں میں تو جتنے بھی اینکر ہیں سب کو میں دعوت دیتی ہوں کہ پلیز آپ لوگ آئیں، ہمارے مہمان بنے، اور میں آپ کو جا کے وہ سکول دکھاؤں جو کہ سکول نہیں ہے. وہ آپ کو کوئی ایک آدھی اینٹ یا محراب سے اندازہ ہوگا کہ یہاں پر کوئی سرکاری عمارت تھی. یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ سندھ ہائی کورٹ کی رپورٹ ہے جو 2022 یا 23 میں یہ ہوئی تھی کہ 460، ویسے تو 1000 سے اوپر ہے لیکن صرف ضلع سانگڑ میں 460 سکول بند ہے. میں نے ابھی لاسٹ ایئر کوئی شاہپور چاکر گئے تھے، کوئی آئے کیمپ تھا، اور میں ایسی وہ جگہ کی حالت دیکھ رہی تھی. وہ جو لیکن سائر صاحب یہ ایک سوال ہے نا، یہی سوال اگر آپ سے کوئی پوچھے تو یہ شکوہ تو کریں گے نا کہ بھئی سانگڑ کیونکہ پیر صاحب کا علاقہ، یہ پورا بیلٹ دیکھا جائے تو پیر صاحب کا پورا علاقہ، یہاں سے آپ لوگوں کے MP MLA بھی منتخب ہوتے رہے، ماضی میں دیکھا جائے آپ لوگ برسر اقتدار بھی رہے، اتحادی بھی رہے. تو یہ سوال آپ لوگوں سے پوچھا جائے گا کہ آپ لوگوں نے کیوں نہیں اس پہ کام کیا، اسکولوں کو بہتر کیوں نہیں کیا، ہاسپٹلوں کو بہتر کرانے کے لیے کام کیوں نہیں کیا جب اتحادی تھے؟ پیپلز پارٹی کے میں آپ کی بات بالکل صحیح ہے. میں کچھ چیزیں ایسی ہیں، کچھ وہ پر ان کا جواب وہی لوگ دے سکتے ہیں جو اس وقت وہاں پر وہ تھے، بات جو وہاں پر ممبر منتخب ہوئے تھے کہ آواز اٹھانی چاہیے تھی یا وہ. باقی نے آپ کو 2018 کا کہ کچھ بہت ساری چیزیں لے جانے کی کوشش کی میں نے جس وقت میں وہاں پر تھی اسمبلی میں، اور مجھے یہ تھا کہ بجائے یہ روڈ رستے ٹھیک ہے ضروری ہے لیکن کوئی ایسا کام کروں جو ڈائریکٹ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہو، ٹھیکیداروں کی فلاح و بہبود کے لیے نہ ہو. لیکن اس کے لیے بہت ساری چیزوں کے لیے NOC کی ضرورت تھی، جو کہ ان لوگوں نے اتنا گھمایا کہ وہ 2018، اور آپ کو پتا ہے کہ یہ بیچ میں کووڈ آیا اور اس کے بعد وہ حکومت ہی چلی گئی. ایک روڈ کے لیے مجھے جو بنانی تھی میں نے کہ جو وہ پچھلے وہ اتنے 15-20 سال سے وہ روڈ ہی نہیں بنی تھی، اور آئے دن حکومت نے NOC نہیں دی آپ کو. وہ سندھ حکومت نے پھر وہ روڈ نہیں بننے دی، وہ روڈ ان کے MLA نے بنائی. اس سے پہلے میں نے ایک ریکویسٹ بھی کی تھی کہ بھیا وہ بنوانے دے دے، اور میں نے آپ انوویشن کر لیجئے گا، اپنے نام کی تختی لگوا لیجئے گا.
لیکن مجھے پتا چلا میرے پاس کوئی فیکٹ یا وہ نہیں ہے. کسی نے کہا کہ یہ پیپر سے 2 دفعہ سڑک بن چکی ہے. اس کے بعد وہ جو میرے جو اینڈ میں 2022 میں جو پیسے مجھے ایک اس سڑک کے لیے, اس سانگڑ کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے, برون سے کھڈڑو روڈ, اس کے لیے جو پیسے میرے آئے 25 کروڑ, وہ لیپس ہو کے واپس چلے گئے. وہ اس علاقے کے کسی لوگوں کا بھلا نہیں ہوا. اور اس کے بعد 1.5 سال جو 16 مہینے وہاں پر تھے, ان سے جا کے مطلب میں نے ان کو یہی بولا کہ یہ پیسے سانگڑ کی عوام کے لیے آئے تھے, مجھے مت دیجیے, لیکن وہاں پر کر لیجیے. وہاں پر کوئی آپ کو کام نہیں کرنے دیا گیا, آپ نے کام کرنے کی کوشش کی, سڑک تک نہیں بنانے دی گی. ہاں بس سڑکیں روڈ بنا لیں جس میں سب کا فائدہ ہو, وہ بنوا لیں. اس میں بھی کیٹیگری ہے کہ ریپیئرنگ ہے یا نہیں بنانی ہے, یہ کام کر لیں. مجھے سسٹم سمجھ نہیں آتا. وہ جو ڈی سی صاحب ہے, جب کوئی آ جائے تو ڈی سی کی کرسی پہ اگر کوئی بیٹھا ہو, ڈی سی سامنے بیٹھا ہو, پھر آپ کسی ایسے ڈی سی یا کسی چیز سے کیا توقع کر سکتے ہیں؟ پھر بیچ میں اتنا بڑا سیلاب آیا جس میں لوگوں کی زمینیں, تو یہ تمام چیزیں تھی. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اگر آپ میری بات کر رہے ہیں تو میں بھی 3.5 سال ہی, جیسے یہ کہ حکومت اس میں تھی, بیچ میں وہ جو کووڈ کا عرصہ آیا اس میں تو ہم 6-7 ماہ تو اسمبلی نہیں گئے. مطلب میں تو نہیں گئی, میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی, اور یہ سارا کچھ. تو یہ ساری چیزیں ہوتے ہوتے جس وقت پیسے ریلیز ہوئے وہ جون میں آئے تھے 2022 کی, اور جو پیسے اب سسٹم آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب وہ پیسے ریلیز ہوئے تو وہ میرے خیال میں جنوری یا فروری تھا. جون 2022 میں ایلوکیٹ ہوئے وہ فروری میں جا کے دوسرے ایم اے نے اس سے استفادہ حاصل کر لیا, دوسرے ایم اے نے اپنے تختی لگوا لی. اس کے بعد وہ لیپس ہو گئے. اچھا لیپس ہو گئے. بریک لیتے ہیں سائرہ صاحب, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں گے. یہیں سے وقت ہوا بریک کا, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ویلکم بیک. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور محترمہ سائرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بڑی اچھی گفتگو ہو رہی ہے اور آپ سندھ کے ایشوز کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں. اب سائرہ صاحب, پروگرام کے آخر میں ہم بات کرنا چاہیں گے 28ویں ترمیم کی. 28ویں ترمیم کی باتیں ہو رہی ہیں اور اس میں 2 چیزیں بڑی خطرناک بتائی جا رہی ہیں. آپ کی پارٹی کا سٹینڈ اور آپ کا اپنا اس پہ ٹیک کیا ہے کہ ایک تو کہا جا رہا ہے جی صوبے بنائیں گے, جو سندھ تو کبھی نہیں چاہے گا, نہ سندھ کی عوام چاہے گی, اور دوسرا این ایف سی کے تحت کٹ لگے گا. اب یا تو یہ کٹ جو ہمیں سمجھ آ رہا ہے تو کچھ شعبے جو 18ویں ترمیم کے وفاق کے پاس چلے جائیں گے, یا پھر بلدیات یا لوکل گورنمنٹ وفاق کے پاس ہوگی. اس ساری صورتوں میں آپ لوگوں کے کیا سٹینڈ ہے؟ 27ویں 28ویں ترمیم میں اگر کوئی عوام کی بات ہوئی ہو تو آپ مجھے وہ بتا دیجئے. یہ آپ دیکھیں کہ یہ چند لوگ جو اقتدار پر قابض ہیں, یا آپ چلے ٹھیک ہے قابض کا لفظ اگر کیا پتا آپ کو وہ لگے یا سننے والوں کو وہ لگے, یہ سب لوگ اپنی پیڈ پروموشنز میں لگے ہوئے ہیں. انہوں نے وہ لابیز ہائر کی ہوئی ہیں, صرف اپنا کانٹینٹ بتا رہے ہیں کہ ان کا اقتدار رہے. اس میں کوئی بھی ملکوں, قوم, عوام کہیں بھی ہو. میں نے تو وہ کہہ رہے تھے کہ مائکروسکوپ سے بھی دیکھا, مجھے نظر نہیں آیا. اگر آپ کو نظر آئے تو آپ مجھے بتا دیجئے تو میں اس کے اوپر بحث کروں. اس 26ویں 27ویں جو بیٹھے ہوئے ہیں جن کو فارم 47 کے ذریعے, فارم 47 یہ نہیں کہ میں لگی یہ سنی سنائی بات پہ یقین کری, کیونکہ میں اس عمل سے گزری ہوں. میں 8 فروری کو میں بھی الیکشن میں نے, اور جس طریقے سے وہ تمام چیزیں میں نے دیکھی ہیں, پہلے تو ہم سنتے ہوتے تھے, پڑھتے ہوتے تھے, کسی کی زبانی سنتے ہوتے تھے. آپ کے خیال میں اگر میں بات کر رہا ہوں, اگر آپ لوگ پارلیمنٹ میں ہوتے اور اسٹیبلشمنٹ یا برسر اقتدار پارٹی آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی کہ 26ویں ترمیم, 27ویں ترمیم اور آنے والی 28ویں ترمیم اس میں ہمارا ساتھ دیں, تو پیر صاحب دیتے؟ کیونکہ وہ تو پرو لگتے ہیں نا, ان کے اسٹیٹمنٹ سے تو یہ لگتا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے حامی ہیں ہمیشہ. آپ سمجھے نہیں, آپ نے کبھی بھی پیر صاحب کی, بڑے پیر صاحب جس دنیا سے چلے گئے, شاہ مردان شاہ, آپ لوگوں نے کبھی بھی اس چیز کو سمجھا ہی نہیں. آپ ہمیشہ کبھی کوئی بات ہوتی ہے کہ آپ لوگ ان کے ہیں, ٹھیک ہے, اب میں آپ کو جواب دیتی ہوں. میں ان کے اگر اپنی پاک فوج کے لیے بولتے ہیں تو بولتے ہیں, تو وہ پاکستان کی فوج کے لیے بولتے ہیں نا, یہ انڈیا کی فوج تو ہے نہیں. دوسرا جو آپ ایک
بنایا ہوا ہے کہ پتہ نہیں ہم کوئی فوج کے ہیں یا فوج کے آنکھ کے تارے ہیں، ان کے لاڈلے ہیں، ان کے ساتھ ہیں. تو 2013 میں ہمارے ساتھ کیا ہوا، 2018 میں ہمارے ساتھ کیا ہوا، 2024 میں ہماری پارٹی کا کیا وہ ہوا. آپ دوسری طرف پیپلز پارٹی کی بات کریں تو بھٹو صاحب نے کلین سویپ نہیں کیا، بے نظیر صاحبہ نے کلین سویپ نہیں کیا، بے نظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد انہوں نے کلین سویپ نہیں کیا. ایسی کون سی دودھ اور شہد کی مطلب ہم محنت یوں کہہ سکتے ہیں کہ آج پیر صاحب کی پارٹی سے تعلق رکھنے والی سائرہ بانو صاحبہ یہ بات کی تصدیق کر رہی ہیں کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھی نہیں ہیں. نہیں بالکل، جہاں پر ملک کے دفاع کی بات آئے گی وہ تو سب ہے نا، کوئی بھی ایسا وہ تو ہم سب ہیں، وہ تو ہم سب ہیں، لیکن سیاسی معاملات میں آپ احتیاطی نہیں ہیں. لیکن دیکھیے ان کی جو پالیسیز چل رہی ہیں، جو 26ویں ترمیم آئی کیا وہ عوام کے حق میں تھی. آئین جو عدالتیں تھی، ایک تو پہلے ماشاءاللہ ان کا 139 نمبر تھا، ان کے کام کرنے کی آپ دیکھ لیں ہر دور میں ہر طرح کی سہولت کاری کی ہے. حالانکہ منصف کو کیسا ہونا چاہیے. ابھی اس وقت جو ملک میں آئین اور قانون کو روندا جا رہا ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آپ عوام کی بات نہیں کرتے. آپ مجھے یہ بتائیں SIFC میں کتنا پیسہ آیا ابھی تک؟ بالکل. آپ لوگوں کو یہاں پر سازگار ماحول مہیا نہیں کر سکے. آپ لوگوں کو کہہ رہے کہ آپ آئیں اور یہاں پر آ کے انویسٹمنٹ کریں. چلیں ٹھیک ہے، آپ باہر بزنس کرتے ہیں، آپ کے پاس پیسہ ہے، آپ نے گوگل اور اس سے چیزیں کر کے اور آپ نے کہا میں بزنس کرتا ہوں. لیکن جس وقت آپ اپنے یہاں پر کسی رشتہ دار جاننے والے کو فون کریں گے تو وہ آپ کو مشورہ دے کہ بھائی یہاں پر مت آنا. سب سے بڑی بات ابھی ایران اور دبئی سے سنا ہے کہ واپس سے بھتے کی پرچیاں آنا شروع ہو گئی ہیں، واپس سے دھمکیاں شروع ہو گئی ہیں. جو ہمارا جو انڈسٹریلسٹ ہیں، جو صنعت کار ہیں، جو یہاں کا تاجر ہے، وہ یہاں سے سب کچھ لپاٹ کے جا رہا ہے. ان کو اپنی جان عزیز ہے. یہاں پر پہلے لا اینڈ آرڈر تو لے کر آئے، پھر ماحول آپ بنائیں، آپ ٹیکسز کا ماحول بنائیں. ایک بندہ یہاں پر آ کے صنعت کا سوچتا تو پہلے اس کو 10 جگہ اس کو رشوت دینا پڑتی ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھ لیں کہ جس طریقے سے IPPs کے بعد بجلی کا حال ہے، پھر اس کے بعد آپ گیس کا آپ وہ دیکھ لیں. یہاں پر کون سرمایہ کاری کرے گا؟ آپ 26ویں 27ویں 28ویں 29ویں یہ تو مدثر صاحب آئین ایسے لگے سنیے گا، آئین ایسے جیسے ہماری ریلی. اچھا، رنگ برنگی تو دکھائی نہیں گے. رنگ برنگی. حالانکہ ہماری ریلی خوبصورت ہے، ہماری ریلی میں بہت خوبصورت پیٹرن ہے، ہماری ریلی بہت خوبصورت ہے. اور لیکن وہ آئین میں جو پیوند لگے ہیں نا کہ وہ جب سے بنا ہے اس میں کوئی ترامیم ہونی چاہیے اچھی کہ عوام کے اس کے لیے اس میں عوام اور عوام ہے کہاں؟ عوام تو بیچاری پس رہی ہے. عوام کے پاس 2 وقت روٹی کھانے کو نہیں ہے. آپ نے IMF کی شرط مان لی، آپ نے گندم کا اور باقی یہ گنے کا اس کی قیمت کا تعین نہیں کرنا. لیکن ہم لوگ پاگل ہیں، ہم بلیک پہ کھاد بھی خریدیں، ہم بلیک پہ وہ کیا کہتے ہیں باقی دوائیاں لیں. اس کے بعد لیکن وہ کہتے ہیں نا، حکومت والے کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے IMF کی شرطیں نہ مان کے اور آخر میں ان کے خلاف جا کر ہمارے لیے کھڈا کھود دیا. آج ہم وجہ سے ہر شرط مان 77 سال سے یہ بیٹھے ہوئے 35 سال ماشاء اللہ کے لگا لیں، 35 سال ان 2 خاندانوں کے لگا لیں. اور اس کے بعد 3.5 سال والے شخص پہ وہ چلے میں ان کا وہ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ قرضہ 3.5 سال میں لیا. حکومت کہتی ہے 3.5 سال میں سب سے زیادہ قرضہ لیا حکومت. ابھی آپ کے پاس رپورٹس ہیں، یہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے بات نہیں کرتے. اورنگزیب صاحب خود کچھ بتاتے ہیں. اس سے پہلے مصدق ملک نے بولا تھا کہ جس طریقے سے ہم ملک چلا رہے ہیں تو آپ یہ مجھے بتائیں کاشتکاروں کا پیاز اترنے کو تیار ہے. آج 18 تاریخ ہے نا، آج کوئی اترنا تھا پیاز. آپ نے ایران سے پیاز منگوانا شروع کر دیا. ادھر ٹماٹر کی فصل تیار ہوتی ہے، آپ لوگ وہاں سے ٹماٹر منگوانا شروع کر دیتے ہیں. چینی جب آپ لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ اب یہ کرشنگ سیزن سٹارٹ ہونا شروع ہو گیا، اس کے بعد چینی کے کتنے سکینڈل ہوئے. ان کو کیا عمران خان یہ بتا کر گئے تھے؟ گندم کا سکینڈل ہوا. آپ دیکھیں تو صحیح نگران دور میں کاکڑ صاحب نے کیا کیا. اس کے بعد یہاں پر کیا ہوا، سندھ کی گندم جو ہے وہ چوہے کھا جاتے ہیں. پھر اس کے بعد ابھی کون سا بل لے کر آئے گئے تھے کہ جس میں پتہ نہیں کیا میں آپ کو بولوں. سائرہ صاحب مجھے صرف اب ایک چیز بتائیے گا، کیونکہ آپ بڑی اچھی گفتگو کی اور عوام آپ کی گفتگو بڑا پسند بھی کرتی ہے. کیونکہ سال 2025 تو گزر گیا، اب اینڈ ہے، سال 26 شروع ہو جائے گا. ایک سوال ہوتا ہے تھوڑا ذہنوں میں گھومتا ہے، سال 26 میں کیا ہوگا؟ 28 میں ترمیم منظور ہوگی
दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि क्या इमरान खान रिहा होगा साल 2028 26 अब क्या होगा पंजाबी की नजर में मन्नू भाई की होया में? की होया कुछ नहीं होया की होना है वो कहते ना कि कुछ भी हो सकता है हाँ, तो वो बड़ी प्यारी वो है कि वो कहते ना होंदा नहीं करना पैंदा है इश्क समंदर तरना पैंदा है कि वो की होया कुछ नहीं होया आप कह रहे हैं कि ये 2025 गुजर गया आप आवाम से पूछे गुजरा नहीं है काटा गया है गुजारने में और काटने में बड़ा डिफरेंस है जिंदगी गुजारी जाती है जेल काटी जाती है हम लगता है कि हम एक बहुत बड़ी जेल में कैद हैं मैं आपको एक ऐसे विजुलाइज करके बताती हूँ कि मुझे ऐसे लगता है मेरे कान पट्टी पे किसी ने पिस्टल रखी हुई है हम वहां मेहनत करते हैं लेकिन यहाँ पर बिजली की मद में 1.25 लाख रुपए बिल दे दिया पेट्रोल की कीमत फिर उसके बाद ये तमाम चीजें कैसे आप बात करें तो ये कोई मूवी तो नहीं चल रही कि 3 घंटे बाद विलन है वो इंसान का बच्चा बन गया 26वीं और 27वीं तरमीम क्यों आई है उसके बाद ये जो आके स्पोक पर्सन आके हमें बताते हैं कि 28वीं आएगी 29 आएगी कि क्यों आएगी ये मतलब अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए कोई अपनी कुर्सी के आसपास एल्फी और मैजिक लगाने के लिए उसके बाद आप 27वीं तरमीम की बात कर रहे हैं 27वीं तरमीम में जो इस्तिस्ना दिया गया उससे आपको फायदा है या मुझे फायदा है या मेरे गांव में बैठी हुई मासी ठाकुर को फायदा है किसको फायदा है खुदा अभी तो फायदा नहीं लेकिन एक चीज इसमें अगर नून लीग का सदर आ गया फंक्शनल लीग का सदर आ गया उसका भी तो फायदा होगा ना किसको अगर किसी और पार्टी का सदर आएगा तो वही फायदा वो पार्टी का भी तो लेगा ना पार्टी के सदर ये कौन सा ये क्या है आप फिर अपने नाम के साथ आई एम सॉरी मेरा क्लिप मत काटिएगा तो फिर ये पाकिस्तान जब था कि ये पाकिस्तान बन गया इस्लामी जमहूरिया किसने साथ लगाया है कि ना यहाँ पर जमहूर है ना कोई इस्लामी रिवायत है क्या इस्लाम आपको ये दर्ज देता है इस्लाम तो ये दर्ज देता है कि खलीफा वक्त का दामन खींच के उनसे सवाल होता था यहाँ पर ये सिंहासन पे बैठ गए हैं कि हमसे कोई सवाल नहीं हो सकता सिर्फ कटहरे में तुम ही लोग होगे तुम लोगों से सवाल पूछा जाएगा हम तो बड़ी बड़ी वो हस्तियां हैं हमसे सवाल नहीं होगा क्या ये इस्लाम के वो है बाकी जमहूरियत की बात करते मैं हमेशा कहती हूँ पाकिस्तान मतलब आप पुरुमीद नहीं है कि खान साहब कोई छूटेंगे या कोई रिलीफ मिलेगा कोई फायदा होगा आप पुरुमीद नहीं है लोग मुझे कहते हैं कि तुम मायूसी की बातें करना शुरू हो गई हो अच्छा तो ये सारी चीजें आपको हमें कहते हैं ना कि महकूम ऐसी मजलूम कौमों के लिए मजहब की गोली होती है जो अल्लाह चाहेगा वो होगा बेशक वही होता है अरे खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली ना खुद ख्याल जिसको अपनी हालत आप बदलने का हम यहाँ पर घर में बैठे हुए और उसके बाद हम चाहते हैं कि इनकलाब आ जाए यहाँ हमारे जैसे मुल्कों में इनकलाब आप फ्रांस वाला इनकलाब लाए तो मानो आपको बाकी यहाँ पर टेबल टर्निंग को शाह मर्दान शाह साहब ने फरमाया था कि टेबल टर्निंग को इनकलाब कहते हैं कि टेबल मेरी तरफ आ जाए तो मैं समझू मैं इनकलाब लेकर तो आपको ये जमात या जीटीए इनकलाब लाने का इरादा रखती है क्या जीटीए इनकलाब लाने का इरादा रखती है कोई इनकलाब लाए जो आप चाहती हैं चेंजेस कह तो रही हूँ कि जीडीए अगर हम लोग 4-10 लोग खड़े होकर लाए तो इनकलाब नहीं ला सकते इसके लिए पूरी आवाम को इस पूरे जो वो कहते हैं ना कि जो तब्दीली चाहते हो जो इस निजाम से शुरू से निजाम यही चल रहा है ये नहीं कि ये खराब हुआ शुरू से निजाम यही चल रहा था यही सब कुछ चल रहा था आप और हमें अभी पता चला है बाकी ये कि ये अब हम वो कहते हैं ना एज ए मुसलमान मैं अपने आप को बोलती हूँ कि ऐसा बना दिया कि हम बैठ के इंतजार कर रहे हैं कि अच्छा अल्लाह में इनकी रस्सी कब खींचेगा इनमें से कब किसी को कुछ होगा खुद हमने अभी तक कुछ किया नहीं मैं एज ए अवाम बात कर रही हूँ कि निकले अभी आप पेट्रोल की कीमत बढ़ा दें मैं भी 12 बजे भागूंगी पेट्रोल पता नहीं मैं नहीं भागूंगी ऐसे बोलती है लोग भागेंगे खुदा जाने वो 10-15 रुपए बचा के तो वो कल सबसे बड़ी बात आप देख लें कि वो कौन सा इलाका है उसकी वीडियो है जिसपे हुकूमती यही फॉल्ट है ना मैम यही तो फॉल्ट है कि बड़े लोग नहीं भागते जिस दिन बड़े लोग कीमतों पे भागना शुरू हुए तो उस दिन इनकलाब आ जाएगा नहीं ये आवाम भी आई डोंट नो क्यों भागती है मिसाल के तौर पे मिसाल दे रही हूँ 150 से 52 हुआ तो कोई अगर एक दफा में पेट्रोल भरवाएगा
तो कितना होगा भैया। अवाम कल एक टिक टॉकर के जलसे पे पहुंची हुई थी, आपने देखा होगा कि बाकायदा पूरा बहुत बड़ा जलसा था। अवाम यहाँ पर वो जो क्या ड्रामा था, उस्मान ड्रामा, उनके वो आए थे यहाँ पर, लक्की मॉल भर गया। अभी यहाँ पर कोई जी, अर्तुगरुल नहीं, वो जो बाद में उनका उस्मान बना आया था उनका। आप यहाँ पर कोई म्यूजिकल कॉन्टेस्ट या कुछ करवा लें, यहाँ पर अवाम भागती भी निकलेगी। अवाम आपसे बात करने, बस आपको क्या बोलूं कि यहाँ पर नहीं, खुदा जाने हम लोग क्या बन गए। मैं ये नहीं कि मैं बोल रही हूँ कि मैं मुझे बड़ी महान हूँ या मसाइक पर, हम सभी। सही। बहुत बहुत शुक्रिया सायरा साहबा, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी को, तफसीली तौर पे तमाम तर मौजूआत पे बड़ी अच्छी गुफ्तगू की। नाज़रीन, इसके साथ अपने मेजबान मुदस्सिर को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह।